ہیں، ہم ان کا احتساب کریں گے، کسی کو نہیں چھوڑیں گے۔ اور خود جب فارن فنڈنگ کیس کا احتساب آتا ہے تو احتساب سے بھاگتے ہیں۔ جب بی آر ٹی کے حوالے سے کورٹ کہتا ہے کہ انکوائری کرو تو عدالتوں کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں۔ خود احتساب سے کیوں بھاگتے ہو؟ ہم جانتے ہیں یہاں تم نے حکومت بنائی تھی پچھلی حکومت، تو آپ نے خود اس صوبے میں ایک احتساب کمیشن بنایا تھا، جس وقت اس احتساب کمیشن میں تمہاری اپنی حکومت اس کے شکنجے میں آئی، تم نے اس میں ترمیم کر کے اس کو بے اثر کیا، اور اب جب تمہاری نئی حکومت آئی ہے تو تم نے پورا احتساب کمیشن ختم کر دیا ہے۔ یہ ہے تمہارا احتساب؟ تم نے کہا ہم نے صوبے میں 1 ارب درخت لگائے ہیں، 1 ارب درخت دکھاؤ تو اسے کدھر ہیں، اس کا حساب لیا جائے گا۔ اب کہتے ہیں پہاڑوں میں، صحراؤں میں جتنے درخت ہیں، 100 سال کا کھڑا درخت، اس کو بھی اگر کوئی پانی تھوڑا سا دے دیا، کہتے ہیں یہ بھی ہم نے لگایا۔ 10 سے 20 کروڑ سے زیادہ تم درخت ثابت نہیں کر سکتے، تم نے 80 کروڑ درختوں کا پیسہ کہاں کیا؟ یہ تم سے حساب لیا جائے گا۔ یہاں صوبے کو تو انہوں نے درخت درخت کر دیا، اب کہتے ہیں پورے ملک میں 10 ارب درخت لگاؤں گا۔ تو درون درج کر دی کہ بیرون خانہ آئے۔